बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं सलमान दुरानी हूँ, आप मेरा यूट्यूब देख रहे हैं। ख़वातीन व हज़रात, इमरान खान साहब ने 24 नवंबर की इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च का जब ऐलान कर दिया तो उसके बाद मुख्तलिफ ज़ावियों से इस चीज़ को देखा जा रहा है। एक तरफ तो हुकूमत के ऊपर प्रेशर बढ़ता नज़र आ रहा है और ये कोई एक्सटर्नल प्रेशर नहीं है बल्कि अब दाखिली तौर पर, मतलब कि पाकिस्तान की एक सबसे बड़ी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उससे जुड़े अवाम और जो इमरान खान साहब के नज़रिए के साथ जुड़े हुए लोग हैं, दे आर रेडी टू गेट ऑन द रोड्स नाउ। अब फैसला सड़कों पर होना है। ये हालात जो है वो बनते नज़र आ रहे हैं। दूसरी जानिब जो है रिएक्शन जिस तरीके से जिस तरफ से आ रहा है वो भी आपके सामने रखना बड़ा ज़रूरी है। इससे आपको हालात जो हैं उसका अंदाज़ा बखूबी हो जाएगा और मामलात जो हैं वो इस्लामाबाद, मतलब कि दारुल हुकूमत और जो शहर इक़्तिदार है उससे जुड़ा हुआ है, क्योंकि ये धरना आखिरकार डी चौक पर जो है वो आकर ख़त्म होना है और यहाँ पर लोगों ने धरना देना है, यहाँ पर एहतजाज करना है। डिमांड्स क्या हैं? एक तो इमरान खान साहब की रिहाई और ये जो 26वीं आईनी तरमीम से मुतालिक और जो उनके कारकुनान गैर कानूनी गैर आइनी तौर पर इस वक्त जो हैं इनके ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ जो हो रही हैं वो ख़त्म होनी चाहिए। तो इस पूरे मामले में जहाँ एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नज़र आ रही है एहतजाज के लिए बिल्कुल तैयार, तो दूसरी तरफ जो है वो गवर्नमेंट और रियासती मशीनरी जो है वो भी एक्टिव हो चुकी है। और ख़बर ये है कि जो दाखिली सलामती इदारों का भी जो जवाबी हिकमत हमली है वो तैयार हो चुकी है। और ख़बर ये भी है कि जो 24 नवंबर को जो एहतजाजी रैली होगी या धरना होगा, इसको काउंटर करने के लिए जो ज़िम्मेदार इदारे हैं जो दाखिली सलामती से मुतल्लिक जो हिकमत अमली तय करते हैं, उन्होंने मुकम्मल तौर पर तैयारी कर ली है। और ज़राए के कहना है कि जो इस्लामाबाद में जो आवाम को एक बार फिर जो है वो लाने का, एहतजाज करने का जहां एहतमाम हो रहा है, दूसरी तरफ जो है वो पुलिस और जो सिक्योरिटी ज़राए हैं, जो सिक्योरिटी अहलकार हैं, या कह लें कि जो सिक्योरिटी जो अमन व अमान कायम करने वाले जो इदारे हैं, वो उन्होंने अपनी मुकम्मल तौर पर हिकमत अमली तैयार कर ली है। वसी तौर पर जो क्रैक डाउन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडरशिप के ख़िलाफ़ और कारकुनान के ख़िलाफ़, वो किसी भी वक्त जो है वो शुरू हो सकता है। और इसी पूरे हिसाब किताब में ख़वातीन व हज़रात, जो इदारों का कहना है वो ये कहना है कि जी कानून और आइन को हाथ में लेने वाले जो लोग हैं उनको जो है उनके साथ सख्ती से निपटा जाएगा इस बार भी, और इस बार जो है वो किसी भी तरह की छूट नहीं दी जाएगी। इस पूरे मामले में एक और पेशरफ्त सामने आती है। अंसार अब्बासी द न्यूज़ में लिखते हैं, क्योंकि उन्होंने कल भी एक ख़बर दी कि कुछ लीडरशिप के ऐसे लोग जो सर फहरिस्त और सर फहरिस्त क्या इस वक्त सरकर्दा लीडर्स हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, वो खुश नहीं हैं इस 24 नवंबर की कॉल से। वो नहीं चाहते कि इमरान खान की हिदायत पर, इमरान खान की कॉल पर जो है वो अवाम इस्लामाबाद का रुख करे। वो इस पूरे पस मंज़र में, इस पूरी पिक्चर में वो देखते हैं कि इसका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला, बल्कि इमरान खान जो है उन्होंने ये जल्दी में फ़ैसला किया है और जल्दबाजी के फ़ैसले अच्छे नहीं होते। तफसीलात में आपके सामने रखता हूँ। अंसार अब्बासी कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कई अहम रहनुमा जो हैं वो इमरान खान से की जानिब से इस्लामाबाद की तरफ जो लॉन्ग मार्च की कॉल है उसके ऐलान से खुश नहीं हैं। इसमें जिस वक्त फैसल चौधरी और अलीमा खानम साहिबा जिस वक्त जेल से बाहर आकर ऐलान करती हैं, उसके बाद से लीडरशिप जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फ़र्स्ट और सेकंड टियर की लीडरशिप, उन्होंने एक दूसरे से राब्ते जो है वो शुरू किए और इसके ऊपर अपनी तशवीश का इजहार किया। जो सबसे मोटी बात अंसार अब्बासी साहब लिखते हैं अपने इस कालम नुमा ख़बर के अंदर, वो ये लिखते हैं कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप है वो बहुत ज़्यादा परेशान नज़र आती है इस पूरी सिचुएशन को लेकर, क्योंकि उन्हें लगता है वो ये सारी चीज़ें जिसमें लॉजिस्टिक है, जिसमें सिक्योरिटी है, जिसमें दीगर ऐसे अवामिल शामिल हैं, उसको कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, उसको मैनेज नहीं कर पाएंगे। जो सबसे अहम बात वो लिखते हैं कि द न्यूज़, जंग और जियो के पास पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उन रहनुमाओं के नाम भी मौजूद हैं जिनको इमरान खान साहब की जो 24 नवंबर की जो कॉल है, डू और डाई वाली सिचुएशन की तरफ जाने वाला जो एहतजाज है उससे वो नाखुश हैं। पार्टी पॉलिसी के साथ उनकी जो थॉट्स हैं वो अलाइन नहीं करती। ताहम जो द न्यूज़ है, जो अखबार है, जंग अखबार है, वो उन लोगों के नाम शाये
اس لیے نہیں کر سکتا کیونکہ اگر تو وہ منظر عام پر آ جاتے ہیں اور ان کے نام دا نیوز منظر عام پر لے آتا ہے تو سوشل میڈیا کے اوپر پاکستان تحریک انصاف سمیت دیگر جو لوگ ہیں وہ ان کی ٹرولنگ سٹارٹ کر دیں گے, ان کو برا بھلا کہیں گے. تو انہوں نے نام ظاہر نہ کرنے کی شرط پہ جو ہے وہ یہ اپنے اختلافات یا اپنے جو اظہار خیال ہے اس کا اظہار کیا ہے, انصار عباسی صاحب کہتے ہیں. اور یہ کوئی اکا دکا چھوٹے لیڈران نہیں ہے پاکستان تحریک انصاف کے, بلکہ انصار عباسی صاحب لکھتے ہیں کہ یہ سرکردہ لیڈرز ہیں جن پر عوام نے بہت زیادہ جو ہے وہ ٹرسٹ کیا ہوا ہے. اور سب سے امپورٹنٹ بات انصار عباسی صاحب جو ہنٹ دیتے ہیں, ہنٹ یہ دیتے ہیں کہ جو انقلابی وڈے انقلابی بنتے ہیں عوام کے بیچ میں اور سخت لب و لہجہ اپناتے ہیں, اختیار کرتے ہیں, جو عوام کو بڑا پسند بھی آتا ہے, عوام جو ہے وہ ہش ہش کرتے ہیں اس کے اوپر, جو وہ پبلک میں کرتے ہیں وہ پرائیویٹلی نہیں کرتے. پرائیویٹلی وہ لوگوں کو جو ہے وہ جو وہ سامنے کرتے ہیں وہ سوشل میڈیا کے دباؤ میں کرتے ہیں, آپ کے دباؤ میں کرتے ہیں. اور وہ جو بیک ڈورز وہ جو کالز کر رہے ہوتے ہیں ان کے خیالات جو ہیں وہ یکسر مختلف ہوتے ہیں. یہ چیز جو ہے وہ حیران کر دینے والی ہے. اس میں انصار عباسی صاحب کا اپنا اوپینین بھی ہو سکتا ہے, خبر بھی ہو سکتی ہے, اطلاع بھی ہو سکتی ہے کہ اس میں سب سے بڑا جو خطرہ موجود ہے انصار عباسی صاحب کے بقول وہ یہ ہے کہ اس احتجاج سے عمران خان صاحب اور ان کی تحریک کو فائدہ نہیں بلکہ نقصان ہوگا. سب سے بڑا نقصان عمران خان صاحب کی جو اس وقت غیر قانونی غیر آئینی جو اس وقت قید ہے اس میں طوالت آ سکتی ہے, وہ طول پکڑ سکتی ہے. اس سے ان کی رہائی میں کوئی جو ہے وہ ان کے خیال میں اس کو فائدہ نہیں پہنچنے والا. پلس ایک اور چیز بھی جو ہے وہ اس کا خطرہ اس وقت منڈلا رہا ہے اور وہ ہے بشریٰ بی بی کی دوبارہ گرفتاری. حالانکہ اس وقت جو ہے وہ تمام کے تمام کیسز جن کو بوگس کیسز جو ہے وہ سمجھا جا رہا ہے اس میں عمران خان صاحب اور ان کی جو اہلیہ ہیں ان کی ضمانتیں ہو چکی ہیں, ان کے کیسز جو ہے وہ آلموسٹ اب اینڈ پر پہنچ چکے ہیں. تو اس پوری صورتحال میں انصار عباسی صاحب کا کہنا یہ ہے کہ جو لیڈرشپ ہے ان کے تحفظات اپنی جگہ, لیکن اس وقت جو معاملہ ہے وہ اسلام آباد میں لانگ مارچ, پورے ملک میں احتجاج اور دنیا بھر میں اس احتجاج کو بہت گہری نظر سے دیکھا جا رہا ہے. کیونکہ دیکھیے پہلے حالات کچھ اور تھے, اب حالات جو ہیں وہ یکسر مختلف ہو چکے ہیں, نہ صرف پاکستان کے بلکہ اس کو عالمی پس منظر میں اگر دیکھا جائے تو اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ امریکہ میں جیت چکے ہیں. اور جیسے ہی وہ جیتے اور بائیڈن ایڈمنسٹریشن پلس امریکہ کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو جس وقت اس ہزیمت یا شکست کا سامنا کرنا پڑا, اس کے بعد سے ہی پاکستان کے اندر جو ہلچل مچی اور سب سے بڑا جو چینج آیا وہ یہ آیا کہ جو اقوام متحدہ یونائٹڈ نیشنز کی طرف سے جو پاکستان کے اندر ہوئے ہیومن رائٹ کی سیویئر قسم کی وائلیشنز ہیں اس کے اوپر اب انسانی حقوق کی جتنی بھی تنظیمیں ہیں بشمول اقوام متحدہ سے ریلیٹڈ اور یورپین یونین سے ریلیٹڈ انہوں نے خطوط لکھنے شروع کر دیے ہیں. اور معاملات اگر اب پاکستان کے اندر دوبارہ پاور کا استعمال ہوتا ہے یا عوام کے خلاف کسی بھی ناحق چیز کا استعمال کرتے ہوئے رائے کو دبانے کی کوشش کی جاتی ہے تو اب عالمی طور پر بھی پریشر بڑھے گا, کیونکہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن از نو مور. اور اب جو ہے وہ پاور آف جو ایک ٹرانسفر ہے وہ جلد ہونے جا رہا ہے, اور اب جو کچھ ہوگا وہ اگلی حکومت کے ہی اس کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ان کے فیصلے کیا ہوں گے کیا نہیں ہوں گے. لیکن پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ ایک بڑا چینج چاہتی ہے. سہیل وڑائچ صاحب آج اپنے ایک کالم میں اس چیز کا ذکر کرتے ہیں. یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ اس سے پہلے اسٹیبلشمنٹ نے کئی چینج لا کر کیا دیکھ لیا. اسی کی ایک ایکسٹینشن سہیل وڑائچ صاحب چاہتے ہیں اور وہ بتاتے ہیں کہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ اس وقت سوچ رہی ہے کہ ایک نئی سیاسی پارٹی کا جو ہے وہ وجود لایا جائے جس کا تعلق عمران خان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کے اس بیانیے کو توڑنا ہے اور الیکشن میں جو ہے وہ اس تمام طرح جو ابھی اس وقت کیوس ہے اس میں اپنی جگہ بنانی ہے. تو اسٹیبلشمنٹ نے اس سے پہلے جو ہے وہ کئی پارٹیاں بنانے کی کوشش کی, جس میں سب سے سر فہرست استحکام پارٹی جس کو جہانگیر ترین صاحب ہیڈ کر رہے تھے. اور اب آپ جہانگیر ترین صاحب کہاں ہیں ذرا پوچھیے, ذرا دیکھیے, آس پاس نظر دوڑائیے تو آپ کو جہانگیر ترین صاحب نظر نہیں آتے. اور جو آس پاس کے پاکستان تحریک انصاف کے سے منحرف کروا کر 9 مئی کا بہانہ کر کے جوائن کروائی گئی استحکام پارٹی جن سے وہ بھی تتر بتر ہو گئے. اور اس وقت یہ راول پنڈی کے کیا نام ہے ان کا, جو پاکستان تحریک انصاف کے بہت سرکردہ لیڈر ہوا کرتے تھے, چوہان صاحب, وہ وزیر اطلاعات پنجاب بھی تھے,
اب میرا خیال ہے خالی وہی ہے کہ استحکام پارٹی میں بچ گئے ہیں، باقی تو سارے جو ہے تتر بتر ہو گئے، اور معاملہ جو ہے اب وہ کیا کہتے ہیں شیخ رشید صاحب کے ٹائیں ٹائیں فش ہو گیا ہے پورے کا پورا معاملہ. تو اب اسٹیبلشمنٹ اس وقت بہت زیادہ پریشان نظر آتی ہے، چونکہ اب سر سے ہاتھ اٹھ چکا ہے. اب عالمی اسٹیبلشمنٹ از نو مور انٹرسٹڈ ان پاکستانی پالیٹکس اینڈ ٹو مینٹین اینڈ ٹو اس پوری رجیم کو جو سیٹ کیا تھا اس کو اب طول دینے میں عالمی اسٹیبلشمنٹ، جس کو یو ایس ڈیپ اسٹیٹ کہا جاتا ہے، وہ انٹرسٹڈ نظر نہیں آتی. اب آنے والے دنوں میں خواتین و حضرات بڑی مزیدار گیم ہونے لگی ہے، اور اس میں جو براہ راست پریشر ہوگا وہ قیدی نمبر 804 کا ہوگا، اڈیالہ جیل سے ہوگا، اور عوام کا ہوگا جو کہ اس وقت سڑکوں پر بیٹھی ہوگی. اور سب سے امپورٹنٹ بات اس لانگ مارچ کی یہ ہونے جا رہی ہے کہ اس میں ان لیڈران کی مجبوری بن جائے گی جو کہ عوام کو چکمہ دے کے آج سے پہلے احتجاج کے بہانے لاتے تھے اور ان کو جو ہے وہ خود تتر بتر ہو جاتے تھے آس پاس. لیکن ناؤ عوام از آن بورڈ. عوام اور عمران خان کا رابطہ جو ہے وہ اہم ہے. اس وقت کسی اور لیڈر نے کال نہیں دی. علی امین از ارریلیونٹ. اس وقت حماد اظہر ارریلیونٹ ہیں. تمام لیڈرشپ ارریلیونٹ ہے. ان کا کام صرف عوام کو لیڈ کر کے پراپر احتجاج کروانا ہے. باقی عوام جانے، عمران خان جانے اور حکومت جانے کیا صورتحال بنتی ہے. اس سے آپ سب کو جو ہے وہ آگاہ رکھنا ہے. تمام اپڈیٹس کے ساتھ، نئی اپڈیٹس اور ان کے اوپر تجزیات کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں اگلے ویلاگ میں. تب تک اپنا، اپنے آس پاس سب کا، اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.